السلام علیکم، کیسے ویورز؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ یہ تازہ ترین مناظر شیخوپورہ موٹروے روڈ کے ہیں، یہ آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں، جس میں تقریباً 40 سے 50 گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی ہیں، جس میں تقریباً 25 سے 30 لوگ زخمی ہو چکے ہیں۔ یہ مناظر آپ کو میں دکھا رہا ہوں شیخوپورہ موٹروے روڈ کے۔ یہ دھند کی وجہ سے حادثہ پیش آیا ٹریفک پولیس کے مطابق، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر شیخوپورہ پاکستان موٹروے کے۔ یہ ابھی کچھ دیر پہلے کے مناظر ہیں جو حادثہ پیش آیا، دھند کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا۔ یہ آپ گاڑیاں دیکھ سکتے ہیں ایک دوسرے کے اوپر آ چکی ہیں، یہ آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں، جس میں شدید زخمی تقریباً 30 سے 40 لوگ جو ہے شدید زخمی، جن کو اسپتال میں داخل کروا دیا گیا ہے۔ یہ آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں گاڑیاں، کیونکہ دھند کی وجہ سے ایک گاڑی نے بریک لگائی، پیچھے سے جو بھی گاڑی آتی گئی اس نے بریک لگایا، ایسے حادثہ پیش آیا، کیونکہ اکثر دھند کی وجہ سے اسی طرح حادثہ پیش آتا ہے، کیونکہ آگے کچھ نظر ہی نہیں آتا تو پھر حادثہ پیش آنا ہی ہے، کیونکہ آگے نہ تو بریک بتیاں ان کی نظر آتی ہیں نہ کچھ۔ یہ آپ نظر دیکھ سکتے ہیں گاڑیوں کا برا حال ہو گیا ہے، تقریباً 30 سے 40 گاڑیاں جو ہیں وہ آپس میں ٹکرا گئی ہیں، 25 سے 30 لوگ زخمی ہیں۔ یہ تھی تازہ ترین شیخوپورہ سے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں جی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔